آج سے ہزاروں سال قبل جب اللہ تعالیٰ نے آسمانوں پر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سجدے کا حکم دیا, سب نے اللہ کے اس حکم کی پیروی کی سوائے ایک سرکش جن کے جس کا نام ابلیس تھا, اور اس نے تکبر کا دعویٰ کیا اور کہا انا خیر منہ, میں اس آدم سے بہتر ہوں, اللہ خلقتنی من نار و خلقتہ من تین, تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور آگ افضل ہے اور اس کو مٹی سے اور مٹی حقیر ہے, اور ساتھ میں ہی اس نے ایک مہلت بھی مانگی. قال انذرنی الى یوم یبعثون, ایک جگہ پر تو اس نے کہا قال ارایتک ھذا الذی کرمت علی, سورہ بنی اسرائیل میں کہتا ہے کہ دیکھ اللہ اس آدم کو جس کو تو نے مجھ پر عزت دے دی, لئن اخرتنی الی یوم القیامہ, اگر تو مجھے قیامت تک کے لیے مہلت دے دے کیا کروں گا میں, لأحتنکن ذریته, میں برباد کر دوں گا اس کی اولاد کو. اور سورہ اعراف میں کہتا ہے فبما اغویتنی, جس طرح تو نے مجھے گمراہ کیا اللہ, لأقعدن لهم صراطک المستقیم, میں اس کے سیدھے رستوں میں بیٹھ کے اس کو ویسے ہی گمراہ کروں گا. ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم, اس کے سامنے سے آؤں گا, اس کے پیچھے سے آؤں گا, وعن ایمانہم وعن شمائلہم, اس کے بائیں سے آؤں گا اور اس کے دائیں سے آؤں گا, ولا تجد اکثرہم شاکرین, اور یہ ثابت کر دوں گا کہ جو عزت تو نے اس کو دی یہ وہ عزت ڈیزرو نہ کرتا تھا, یہ نہ تیرا شکر گزار بنے گا, نہ تیرا نمازی بنے گا, نہ پرہیزگار بنے گا, نہ روزے رکھنے والا بنے گا, نہ تقوی والا بنے گا, نہ خشیت اور خوف رکھنے والا بنے گا, نہ تجھے تلاش کرنے والا بنے گا, نہ تیرے معاملات پر صبر کرنے والا بنے گا, نہ تیرے لیے رونے والا بنے گا, نہ تجھ سے امید رکھنے والا بنے گا, یہ دنیا کی عبادت کرے گا, یہ شہرت کی عبادت کرے گا, یہ مال کی عبادت کرے گا, یہ لوگوں میں اپنے آپ کو نمایاں کرنے کی کوشش کرے گا, یہ میری بھی عبادت کرے گا, یہ دنیا کی رنگ رلیوں میں کھو جائے گا, یہ دنیا کو ہی اپنا اللہ بنا لے گا, اپنا الہ بنا لے گا, میں یہ ثابت کر دوں گا اللہ. اس چیلنج کے بعد اللہ نے اس کو جواب دیا اور بہت زبردست جواب دیا. اللہ نے کہا جو تیرے پیچھے لگ گئے انہیں میں جہنم میں ڈالوں گا ہی ڈالوں گا. فمن تبعک منہم فإن جہنم جزاؤکم, جنہوں نے تیری پیروی کر لی انہیں جہنم ہی دوں گا جزا کی شکل میں. آگے کچھ آیتوں میں اللہ فرماتے ہیں بے شک کہ میرے بندے, میرے خاص بندے, لیس لک علیہم سلطان, تو ان پر کبھی غالب نہیں ہو سکے گا, تو ان پر کبھی قابو نہ پا سکے گا, ان کا دل مجھ سے جڑا ہوگا, وہ اندیکھے اللہ کو ہر وقت تلاش بھی کریں گے, اللہ ان کا معبود بھی ہوگا, مقصود بھی ہوگا, مطلوب بھی ہوگا, اللہ ان کی زندگی کی ابتدا بھی ہوگا اور انتہا بھی ہوگا, آخرت پر ان کی نظر ہوگی, قبر کے لیے وہ تیاری کر رہے ہوں گے, ان کی زندگی کا قبلہ اور ان کی زندگی کے مقصد میں تو ان کے پیر کبھی اکھاڑ نہیں سکے گا. یہ میرا چیلنج ہے تجھے. صدیاں گزر گئیں اور وقت چلتا رہا, اور آج ہماری باری ہے کہ ہمیں سوچنا ہے کہ کیا ہم رحمان اور اللہ کے چیلنج کا ساتھ دے رہے ہیں اور اس کے دیے ہوئے مقصد پر گامزن ہیں اور اللہ کی للکار کے اوپر چل رہے ہیں نہیں چل رہے, یا کیا ہم شیطان کے سہولت کار ہیں, اس کی مدد کر رہے ہیں, اس کی بات کا مان رکھ رہے ہیں جو اس نے ہمارے رب تعالیٰ کے سامنے وہ تکبر کیا اور چیلنج دیا. اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان کے فتنوں سے محفوظ رکھے اور رحمان کی دی ہوئی زندگی کے اوپر اس کے نازل کردہ کتاب کے اندر دیے ہوئے مقصد پر چلنے کی